जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और ख़बरें तो बड़ी मज़े की चल रही हैं। उसमें एक तो वो जो कल वाली ख़बर है, वो जो समाअत है फैज़ हमीद के हवाले से काज़ी फ़ाइज़ ईसा की अदालत में, उसमें कुछ एम्बिगुइटी है, कुछ अभी तफ़सीलात हमें नहीं पता। ये जो शटल कॉक क्यों खेला जा रहा है, और मतलब काजी फ़ाइज़ ईसा की ज़ात पर तो बात आ नहीं सकती, वो बड़े क्लियर माइंडेड आदमी है। दूसरी बात ये है कि मामला मतलब फ़ौज भी कोई इतना ज़्यादा काजी वो फैज़ हमीद का दिफा नहीं कर रही। तो क्या ये उस तरह की बात हो रही है कि एक ये भारी पत्थर एक दूसरे को उठाने को कहा जा रहा है, और कभी शटल कॉक से इधर वार किया जाता है, कभी शटल कॉक से उधर वार किया जाता है। तो क्या फैज़ हमीद इतना ताकतवर हो गया कि मौजूदा हुकूमत, मौजूदा आर्मी चीफ और मौजूदा चीफ जस्टिस सारे मिलकर सोच रहे हैं कि इसका करना क्या है? हालांकि जो जराइम की फहरिस्त है वो तो बड़ी वाज़ेह है, और उसमें सबसे देखें आइन शिकनी भी उन्होंने की, साथ जो 30-40 हज़ार लोग आकर बसा दिए इस मुल्क में जिनका मकसद ही दहशत गर्दी करना था, उससे बड़ा जुर्म क्या होगा? अपने मुल्क की सलामती को ख़तरे में डाल दिया, और वो उस इदारे को रिप्रेजेंट करते हैं कि जिसका काम ही मुल्क की सलामती का दिफा करना है। तो उनको सज़ा देने में, उनको अदालत बुलाने में, उनका कोर्ट मार्शल करने में क्या चीज़ माने हैं? क्यों नहीं ये सब कुछ हो रहा? ये सब कुछ हो जाना चाहिए था। इस पे हमें गौर करना चाहिए। और जो कल लोग कह रहे थे कि काजी फ़ाइज़ ईसा ने जो है वो इदारे को वापस कर दिया केस, तो ठीक है, वो इसी तरह होगा, लेकिन इदारा भी कुछ करे, या सारे काम काजी साहब के कंधे पर डाल के करने हैं। ये बहरहाल एक सूरत हाल है जो मेरे ख्याल में मुनकशिफ होगी थोड़े अरसे तक, एकदम नहीं क्लियर हो जाएगी। ये थोड़े अरसे तक हमें पता चलेगा कि हो क्या रहा है। ये पाकिस्तान की उन खबरों की तरह होगी कि जो 2-3 साल के बाद पता चलती हैं कि असल में खबर क्या थी। अच्छा, चलें साथ साथ हम बात कर लेते हैं दूसरी खबरों की। सदर मुमलिकत साहब फारिग बैठे होते हैं, उन्होंने निगरान वज़ीर आज़म को ख़त लिख दिया। उन्होंने कहा पीटीआई के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड है ही नहीं। पीटीआई के लिए जनाब इंतखाबात की शफाफियत पर बात आ जाएगी, और दुनिया हम पर हंसेगी, और पाकिस्तान के अवाम नाराज़ हो जाएंगे अगर हमने शफाफ इलेक्शन ना कराए और पीटीआई को लेवल प्लेइंग फील्ड ना दी। ये उन्होंने रुक्का भेज दिया निगरान वज़ीर आज़म को। निगरान वज़ीर आज़म ज़ाहिर है इसका जवाब देंगे, लेकिन इस बात के दो पहलू हैं। एक पहलू तो ये है कि भाई जब 2018 के इलेक्शन हो रहे थे तो क्या आपको याद था कि लेवल प्लेइंग फील्ड क्या होती है? क्या आपको याद था किस तरह साकिब निसार जल्लाद बना हुआ लोगों की टिकटें मंसूख करा रहा था, लोगों को इंतखाबात लड़ने से रोक रहा था, नवाज शरीफ के खिलाफ फैसले दे रहा था, पानामा में मॉनिटरिंग जज लगा रहा था? किस तरह साकिब निसार जैसे लोगों ने इस मुल्क के साथ एक पूरे इंतखाबी अमल के साथ खिलवाड़ किया था? आपको याद ही होगा किस तरह वज़राए आज़म सारे जो हैं वो लेकिन वो पकड़ के जेल में डाले जा रहे थे। इमरान खान की फरमाइश पर नवाज शरीफ और मरीम नवाज को जेल में रखा गया। पीछे इसके जनरल फैज़ भी यकीनन होंगे, और वो कहते थे कि भाई ये अगर बाहर होंगे तो इमरान खान इलेक्शन नहीं जीत सकता। आपको याद ना हो 2018 के करीब जब जावेद हाशमी ने जब से ये बात प्लान एक्सपोज किया था धरने में, उसके बाद से इमरान खान की मकबूलियत कम होना शुरू हो गई थी। इमरान खान इतने मकबूल नहीं रहे थे अवाम की, और 2018 के इलेक्शन में बहुत बड़े बड़े टांके लगाए गए। अगर वो टांके नहीं लगाए जाते तो फिर मामला ख़राब होता, लेकिन वो इमरान खान के लिए ख़राब होते। इमरान खान इलेक्शन जीत ही नहीं सकते थे। तो फिर ऐसी बहुत सी हरकतें की गई कि मतलब नवाज शरीफ को टिकट तकसीम नहीं करने दिए गए। बेसिकली इसका मकसद पैगाम पहुंचाना होता है। इसका पैगाम का मकसद ये होता है कि वो जो इलेक्टेबल्स टाइप के होते हैं और वो जो बाउंड्री लाइन पे खड़े होते हैं वोटर्स, उनको पता चल जाए कि हमने जाना किधर है, वो फैसला कर लें। और जब वो फैसला कर लेते हैं तो वो बकौल मरहूम ज़िया उल हक के वो खामोश अक्सरियत होती है।
وہ فیصلہ کرتی ہے، اور وہ فیصلہ جو کرتی ہے وہ عموماً اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کا کرتی ہے۔ تو وہ بہرحال وہ اس زمانے میں ماحول ایسا بنایا گیا۔ دیکھیں میڈیا کتنی بڑی پاور ہے، چند لوگ دھرنے میں ہوتے تھے، سیریسلی یہ آپ یقین کیجئے، ہم اس دھرنے میں گئے ہیں، اس میں کنٹینر پہ لوگ زیادہ ہوتے تھے، نیچے لوگ کم ہوتے تھے، اور میڈیا اس طرح دکھاتا تھا جیسے کروڑوں کا امبو ہے، وہاں پر ہجوم ہے، وہاں پہ لوگ پاگل ہوئے، کچھ نہیں تھا، چند لوگ، درجنوں لوگ تھے، اور ان کی بنا پر آپ نے ایک انقلاب لانے کی کوشش کی گئی۔ پھر عمران خان کے جلسوں کی جس طرح کوریج کرائی گئی، اب نون لیگ کو بھی وہ سمجھ آ گئی، جس طرح کوریج کرائی گئی وہ بھی کمال تھی، کہ میوزک جو چینلوں میں وہ پروڈیوسر جو میوزک پروڈیوس کرتے ہیں، جو گانے پروڈیوس کرتے ہیں، ان کو بلایا گیا۔ پھر وہ خواتین بلائی گئیں کہ جن کے شارٹس لینے تھے۔ پھر ایک باقاعدہ یہ کیمپین تھی نا کہ ایک خاتون آج کہتی تھی کہ میری خواہش ہے کہ میری امی سے جو ہے عمران خان شادی کر لیں۔ یہ کیمپین تھی ایک اس طرح کی، اور بڑی عجیب قسم کی کیمپین تھی۔ کوئی اور لڑکی آتی تھی، وہ کہتی تھی کہ میں جو ہے نا بس عمران خان سے شادی کر۔ یہ پرسونا کریٹ کیا جا رہا تھا ینگر جنریشن میں، ٹرینڈ بنایا جا رہا تھا، عمران خان کو فیشن بنایا جا رہا تھا، یہ سب کچھ ہوا۔ تو اس وقت عارف علوی صاحب کو ذرا خیال نہیں آیا کہ لیول پلینگ فیلڈ جیسی ٹرمینالوجی بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ اس وقت کبھی یہ خیال نہیں آیا کہ عوام کی ترجمانی انتخابات میں رک جائے گی، کبھی انہیں خیال نہیں آیا۔ عجیب و غریب مسخروں والی باتیں کرتے ہیں، اور یہ بس میرے خیال میں انہوں نے کچھ بننا ہے پی ٹی آئی میں ریٹائرمنٹ کے بعد، تو یہ اس کی تیاری کر رہے ہیں، ایسی تڑکا لگا دیتے ہیں، ان کا مقصد کچھ نہیں ہوتا۔ دوسری خبر جو میں آپ سے شیئر کرنی تھی وہ افغانیوں کا معاملہ۔ بھئی وہ معاملہ بڑا سنجیدہ ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس کے بنیادی محرک عمران خان اور فیض حمید تھے۔ جب کور کمانڈر پشاور تھے تو انہوں نے بہت سارے لوگوں کو یہاں پہ دعوت دے دی، بھوکے ننگے لوگوں کو جن کا کام ہی لوٹ مار قتل و غارت ہے، انہیں آ کے کہا کہ ہم آپ کو امن کے لیکچر دیں گے۔ انہوں نے آ کر وہی کیا، اور پھر جو وزیر اعظم کاکڑ صاحب نے جو بات کی ہے وہ بھی بڑی واضح ہو رہی ہے کہ جناب ہم چیزیں ٹھیک کریں گے، چیزیں بہتر ہوں گی، لیکن چیزیں اگر ٹھیک نہ ہوئیں تو پھر ایکشن ہوگا۔ اب افغانیوں کے خلاف ایکشن شروع ہو گیا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ 4119 لوگ روز جا رہے ہیں، اب تک 2 لاکھ افراد واپس جا چکے ہیں، ٹوٹل کو 17 لاکھ کے قریب سنا ہے۔ یہ لوگ واپس جا رہے ہیں، بہت اچھی بات ہے، یہ کاغذات بنوا کے لیگل طریقے سے آئیں، ہماری سیکیورٹی ایجنسیز کو پتہ ہو یہ کہاں۔ پھر افغان جو ہے نا حکومت کی جانب سے، رہنماؤں کی جانب سے، ہم نے انہیں مہمان رکھا، اپنے گھر میں رکھا، اپنا پیٹ کاٹ کے انہیں کھلایا، تو ہم پہ یہ الزام لگ رہا ہے کہ ہم ان کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں۔ او بھائی، جو ہمارے ہاں دہشت گردی کے حملے ہوتے ہیں، جو لوگ مرتے ہیں، جو بم پھٹتے ہیں مسجدوں میں، وہ ہمارے ساتھ زیادتی نہیں ہے، اور مطلب ہمارے پاس ظاہر ہے ثبوت کوئی نہیں ہے، لیکن اس کی وجہ سے، لیکن شواہد ہے کہ ایسا ممکن ہے، انہی لوگوں کی طرف سے یہ دہشت گردی کی جا رہی ہے۔ جب سے، اور وزیر اعظم صاحب نے اپنی گفتگو میں یہ بھی کہا کہ جب سے ہم نے انخلا کی بات کی ہے، دہشت گردی کے حملوں میں اضافہ ہو گیا، تو یہ خوفناک بات ہے، اور ہم اس صورتحال سے پوری طرح آگاہ ہیں، اور اس کے لیے ہم نے تیاریاں کی ہوئی ہیں۔ دیکھیں، جائیں اپنے ملک میں، وطن میں رہیں، اور لیگل طریقے سے پاکستان آنا ہے تو ضرور آئیں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ بغیر کسی کاغذ کے، بغیر کسی خط کے، اور آپ یہاں پر آ جائیں، اور یہاں پر پھر آپ براجمان بھی ہوں، پراپرٹی میں بھی اپنا بزنس کریں، ٹائروں کی بھی شپمنٹ آپ کے نام سے آ رہی ہو، تو یہ تو نہیں ہو سکتا، یہ دنیا کے کسی ملک میں نہیں ہوا، اور یہ نہیں ہونا چاہیے۔ آخر میں ایک لطیفہ ہے جو آج کل چل رہا ہے، وہ پتہ نہیں کس کے دماغ کی اختراع ہے، کس نے وہ حرکت کی ہے کہ جو ورلڈ کپ میں بھارت اس لیے جیت رہا ہے، اور ان کے بالر اس لیے گیند سوئنگ کر رہے ہیں کہ ان کے لیے ایک اسپیشل بالیں تیار کی گئی ہیں جو صرف بھارت کو جو دی جا رہی ہے۔ وسیم اکرم پاکستان کے بہت بڑے کرکٹر ہیں، انہوں نے ایک پروگرام میں اس کا اتنا مذاق اڑایا کہ یہ کیسے ممکن ہے، 2 امپائر ہوتے ہیں، 8 گیندیں ہوتی ہیں، پھر وہ جا کے 3rd امپائر 4th امپائر کے پاس جمع کراتے ہیں، تو کیا سارے رلے ہوئے ہیں اس میں سے؟
تو یہ صرف احمقانہ سی بات ہے، لیکن چونکہ بھارت اچھا کھیل رہا ہے، یہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے، اور وہ اپنی محنت سے ان کے بالرز بالنگ کر رہے ہیں۔ جب ہمارے بالر بھی بالنگ کریں گے تو وہ بھی یہی کہیں گے کہ نہیں، پاکستان گیند میں کچھ لگایا ہوا ہے۔ تو یہ بہت ہی احمقانہ بات ہے، اس پہ سوچنا بھی نہیں چاہیے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔